बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुरुसल कुरान चैनल के अंदर आप सबका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद ज़ियाउल हक अबरारी एक नए दर्स के साथ आप लोगों के सामने हाजिर हुआ हूँ। इंशाअल्लाह इस दर्स के अंदर हम लोग पढ़ेंगे कि ज़ेर कैसे होता है, कहाँ पर होता है और क्या अमल करता है। तो बिना किसी देरी के चलिए अपने दर्स का आगाज़ करते हैं। मुहतरम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप लोगों ने पिछले तमाम वीडियोस देख लिए होंगे, तमाम दुरूस आप लोगों ने देख लिया होगा। अभी तक आप लोगों ने अगर पिछले दुरूस नहीं देखे हैं तो मेरी गुजारिश है कि आप लोग इस वीडियो के बाद उन तमाम वीडियोस को देखें जो इससे पहले गुजरे हैं। आपको आई बटन में या फिर डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। पूरे वीडियोस को आप वहां से वॉच कर सकते हैं, देख सकते हैं और उससे सीख सकते हैं। आज का जो टॉपिक है वो है हमारा ज़ेर, यानी हमने पिछले जो दर्स में हमने सीखा था वो ज़बर के बारे में सीखा था। तो ये है ज़ेर। अब ज़ेर कैसा होता है हम लोग देख लेते हैं। तो आप यहाँ पर स्क्रीन पे देख सकते हैं कि ज़ेर कुछ इस तरह से हुआ करता है, ठीक है। ये जो एक आप लकीर देख रहे हैं इसको ज़ेर कहा जाता है। ये हमेशा जो है वो किसी भी हर्फ के नीचे आता है। मान लीजिए ये एक हर्फ है और उसके नीचे ज़ेर है, ठीक है। मिसाल के तौर पर आप देख लें कि जैसे बा है और इसके नीचे ये एक ज़ेर हुआ। तो ये जो एक लकीर जैसा देख रहे हैं किसी भी हर्फ के नीचे, ये इसको कहा जाता है ज़ेर। इसके भी ज़ेर के भी बहुत सारे पॉइंट्स हैं, तो हम लोग उसको डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला जो पॉइंट है वो ये है कि ज़ेर हर्फ के नीचे होता है और ज़ेर की आवाज़ नीचे जाती है, ठीक है। जिस तरह से हमने ज़बर में पढ़ा था कि ज़बर हर्फ के ऊपर होता है, ठीक है, और ज़बर की आवाज़ ऊपर की जानिब जाती है, इसी तरह से ज़ेर जो है वो हर्फ के हमेशा नीचे हुआ करता है और ज़ेर की आवाज़ जो है वो नीचे की जानिब जाती है। मिसाल के तौर पर यहाँ मैं कुछ मिसाल देता हूँ, जैसे ये है बा, ता, ठीक है, और ये हो गया सा। ज़बर हमने पढ़ा था ऊपर की जानिब, यानी ये अगर हो तो ज़बर है। यहाँ पर आप देख लें कि हर्फ के नीचे इस तरह से होगा, ये ज़ेर कहलाता है। हर्फ के नीचे ज़ेर होता है। और इसी तरह से ता ज़ेर ती, सा ज़ेर सी। तो ये जो हर्फ के नीचे है ये ज़ेर है और इसकी आवाज़ भी नीचे की जानिब जाती है। वो कैसे? बा ज़ेर बी, बी, ती, ता ज़ेर ती, सा ज़ेर सी। इस तरह से इसकी जो आवाज़ है वो नीचे की जानिब जाती है, ठीक है। हमने ज़बर में पढ़ा था कि ज़बर की आवाज़ ऊपर की जानिब जाती है, जैसे बा ज़बर बा, ता ज़बर ता, सा ज़बर सा। यहाँ पर उसके बरखिलाफ बरअक्स बा ज़ेर बी, ता ज़ेर ती, सा ज़ेर सी, जी ही। इसी तरह से पढ़ेंगे, ठीक है। उम्मीद है कि आप लोगों को इसकी जो है साउंड कैसे आती है वो आप लोगों ने समझ लिया होगा। अब आगे बढ़ते हैं और अगला जो पॉइंट है हमारे पास, अगला जो पॉइंट है वो ये है कि ज़ेर को जल्दी पढ़ें, थोड़ा भी ना खींचें। मारूफ पढ़ें और मजहूल आवाज़ से बचें, जैसे हमज़ा ज़ेर ई। कुल तमाम हरकत ज़बर ज़ेर या पेश हो उसके अंदर ये चीज़ कॉमन है कि आप इसको जल्दी पढ़ेंगे और इसको मारूफ पढ़ेंगे, ठीक है। एक है जल्दी और एक है मारूफ। तो जल्दी कैसे पढ़ेंगे? बा ज़ेर बी, बा ज़ेर बी, जल्दी पढ़ेंगे इसको, ठीक है। बा ज़ेर बी, ऐसा खींच कर नहीं पढ़ेंगे बल्कि इसको जल्दी पढ़ेंगे और इसकी आवाज़ जो है वो जल्दी निकलेगी। अब दूसरी चीज़ ये है कि इसको मारूफ पढ़ें। जैसा कि पिछले दर्स में भी मैंने आप लोगों के सामने ये बात रखी थी कि इसको मारूफ कैसे पढ़ेंगे। तो बा ज़ेर बी, ये पढ़ना जो है मारूफ है, यानी ऐसा पढ़ा जाता है। अब इसी को अगर बा ज़ेर बे पढ़ेंगे तो वो क्या हो जाएगा? मजहूल हो जाएगा, ठीक है। बे पढ़ना मजहूल है और बा पढ़ना, बी पढ़ना ये मारूफ है। बा ज़ेर बी, ता ज़ेर ती, सी। तो इस तरह से पढ़ेंगे तो ये मारूफ कहलाएगा। एक बात और आप गौर से सुन लें कि अरबी ज़बान के अंदर जब जब भी कोई किताब पढ़ेंगे या फिर जहाँ भी आप अरबी ज़बान से आपका कोई वास्ता पड़ेगा तो वहाँ पर आपको मारूफ ही पढ़ना है। कुरान में हो या फिर कोई भी किताब में हो,
آپ کو جو بھی پڑھنا ہے وہ معروف پڑھنا ہے. مثال کے طور پر آپ لے لیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو اس کے اندر کہیں بھی آپ مجہول آواز نہیں سنیں گے، یعنی ہر ایک جو چیز ہے وہ معروف ہے. بیس میل لا اس طرح سے پڑھنا غلط ہے. ٹھیک ہے، بسم اللہ پڑھنا صحیح ہے، درست ہے. تو اس کا خاص خیال رکھیں کہ معروف پڑھیں گے، مجہول آواز بالکل نہیں ہوگی. امید ہے کہ آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے. تیسرا جو پوائنٹ ہے ہمارے پاس وہ یہ ہے کہ زیر کو کسرہ بھی کہتے ہیں، اور جس حرف پر کسرہ یعنی زیر ہو اس کو مکسور کہتے ہیں. جیسا کہ ہم نے زبر کے اس میں کہا تھا زبر کو فتح کہتے ہیں، اسی طرح سے زیر کو کسرہ کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، فتح کسرہ ضمہ. تو کسرہ جو ہے وہ زیر کا دوسرا نام ہے. زیر جو ہے وہ فارسی یا اردو زبان ہے جو ہم لوگ استعمال کرتے ہیں زیر، لیکن عربی کتاب کے اندر آپ دیکھیں گے تو اس کو کیا کہا جائے گا؟ کسرہ. یہ کیا ہے؟ کسرہ ہے. ٹھیک ہے، تو اس کو آپ لوگ خاص کر دھیان رکھیں، زیر کو کسرہ بھی کہا جاتا ہے. اب جس حرف پر کسرہ ہو یعنی زیر ہو اس کو مکسور کہا جاتا ہے. مثال کے طور پر میں یہاں پہ لکھتا ہوں تا. ٹھیک ہے، یہ ہے تا، اور تا کے نیچے زیر ہے. تو یہ جو حرف ہے تا اس کو کہیں گے مکسور. یہ جو حرف ہے تا حرف وہ مکسور ہے. یہ جو زیر دیکھ رہے ہیں اس کو کہا جائے گا کسرہ. ٹھیک ہے، تو یہ تا جو ہے وہ مکسور کہلائے گا، اور یہ جو نیچے زیر آپ دیکھ رہے ہیں اس کو کسرہ کہا جائے گا. چلیے اب ہم لوگ مشق کر لیتے ہیں. الف سے لے کر یا تک جو ہے کسرے کے ساتھ یعنی زیر کے ساتھ ہم لوگ مشق کرتے ہیں، اس کی پریکٹس کرتے ہیں. تو سب سے پہلے ہمارے پاس حمزہ زیر ای، یہ کہا جائے گا حمزہ زیر ای. اب بار بار بتانے کی ضرورت محسوس نہیں ہو رہی ہے، کیونکہ میں پچھلی کلاس میں بھی اور اس سے پچھلی کلاس میں بھی اس بات کو واضح کر چکا ہوں کہ یہ جو الف ہے اگر اس کے اوپر کوئی حرکت آ جاتا ہے تو وہ حمزہ کہلاتا ہے. اب یہ جو الف ہے اس کے اوپر کوئی بھی حرکت آ جائے، کچھ بھی آ جائے تو یہ حمزہ کہلاتا ہے. اگر یہ خالی ہو تنہا ہو تو اس کو الف کہا جائے گا. تو حمزہ زیر ای، یہ کیا ہے؟ حمزہ زیر ای. اسی طرح سے با زیر بی، یہ ہے تا زیر تی، سا زیر سی، جی ہی خی. اب اسی طرح سے آپ لوگ پورے حروف کو پڑھ لیں. ہی خی دی ذی ری زی سی شی شی دی تی زی ری غی فی قی کی لی می نی وی ہی ای جی. تو یہ جو تمام حروف ہیں اس کو آپ تو پہلے ایک مرتبہ اس طرح سے پڑھیں گے: حمزہ زیر ای، با زیر بی، تا زیر تی، سا زیر سی، اسی طرح یا زیر یی. اس طرح سے آپ پڑھ لیں. اس کے بعد جو ہے آپ اس کو رواں پڑھیں گے، یعنی ای بی تی سی جی ہی خی. اس طرح سے پورے حروف کو جو ہے پڑھنا ہوگا. تو اس طرح سے آپ اگر 20-40 مرتبہ اگر پریکٹس کریں گے اس کی تو آپ لوگوں کو یہ سمجھ میں آ جائے گا اور آپ کی زبان میں بیٹھ جائے گا کہ زیر کو کس طرح سے ادا کیا جائے گا، کس طرح سے پڑھا جاتا ہے ہر حروف کے اندر. چلیے مشق کر لیتے ہیں. حمزہ زیر ای، با زیر بی، ای بی، لام زیر لی، ای بی لی. یہ کیا ہے؟ ای بی لی. اسی طرح سے شین زبر شا، یہ زبر ہے. ٹھیک ہے، ہا زیر ہی شہی، دال زبر دا شہیدہ. آگے لعبہ، لام زبر لا، عین زیر عی لعی، با زبر با لعبہ. اس کے بعد حمیدہ، ہا زبر ہا، میم زیر می حمی، دال زبر دا حمیدہ. شریبہ، شین زبر شا، را زیر ری شری، با زبر با شریبہ. ردیفہ، را زبر را، دال زیر دی ردی، فا زبر فا ردیفہ. بریقہ، با زبر با، را زیر ری بری، قاف زبر قا بریقہ. ایبیلی، شہیدہ، لعبہ، حمیدہ، شریبہ، ردیفہ، بریقہ. تو اس طرح سے آپ ہجے کر کے بھی پڑھیں
اور اس کو رواں بھی پڑھیں. جیسے آپ کو ہجے کرنا ہے، آپ کو جب بھی پڑھنا ہے رواں ہی پڑھنا ہے. ہجے اس لیے کیا جاتا ہے تاکہ ہم لوگوں کو حروف کو ملانے میں آسانی ہو. زیادہ طور پر اسی پر دھیان دیں کہ اس کو جو ہے رواں پڑھیں. پھر جو بھی کلمات ہیں ان کو آپ رواں کیسے پڑھیں گے. تو جیسے کہ ہم ہجے کرتے ہیں، حمزہ زیر ای، با زیر بی، تو یہ ہجے کی جو پروسیس ہے ہم اس کو ہٹا دیتے ہیں، اس کو نکال دیتے ہیں. جیسے کہ ای، یہ کیا ہے؟ ای. اس کے بعد ہے بی، کیا ہو گیا؟ ای بی. لام، لام ہے آخر میں اور لام کے نیچے زیر ہے، تو اس کی آواز کیسے نکلے گی؟ لی. تو یہ تمام کو ملا کر کے کیا ہو گیا؟ ای بی لی. اسی طرح سے شا، یہ ہے شا، یہ ہے ہی، کیا ہو گیا؟ دونوں کو ملا کر کے ش ہی. یہ کیا ہے؟ آخر میں دال ہے اور اس کے اوپر زبر ہے، تو اس کی آواز کیسے نکلے گی؟ دا. تو اس طرح سے پڑھیں گے شہیدہ. اسی طرح سے لا، یہ ہے عی، یہ ہے با، لعیبا. یہ ہے ح می دا، حمیدہ. تو امید ہے کہ آپ لوگ اس طرح سے پریکٹس کریں تاکہ آپ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ اس کی سمجھ آئے کہ حرکات کو، جب کسی بھی حرف کے اوپر جب حرکات ہوتے ہیں تو اس کی آواز کیسے نکلتی ہے. جب تک آپ ابتدائی چیزوں میں بنیادی چیزوں کو اچھی طرح سے پڑھ لیں گے، اچھی طرح سے اس کو ذہن نشین کر لیں گے، تو آگے کی جو کلاسز ہیں، جو درس ہیں، اس کے اندر انشاءاللہ آپ لوگ بہت اچھے سے پڑھ سکیں گے اور بہت آگے جا سکتے ہیں. تو امید ہے کہ آج کا کلاس بھی آپ لوگوں کو کافی اچھا لگا ہوگا. زیر کے بارے میں ہم لوگوں نے تفصیل سے پڑھا اور سمجھا کہ زیر کیسے کیسے اس کی آواز نکلتی ہے اور کیسے اس کو پڑھا جاتا ہے. تو پھر ملتے ہیں اگلے درس میں اور اگلی کلاس میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.